بسم الله الرحمن الرحيم. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. اپنے لئے زاد راہ فراہم کرو کہ بہترین زاد راہ تقویٰ ہے. اہمیت چار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منقول ہے کہ بعد نماز فجر یا دن میں کسی بھی وقت چار کل پڑھنے چاہیے. پڑھنے والا نظر بد سے محفوظ رہے گا, نیز اللہ کے حفظ و امان میں رہے گا. کتاب در مقصود میں ہے کہ چار کل پڑھنے والے کی عمر طویل ہوگی. نیز چار کل لکھ کر اپنے پاس رکھنا چاہیے.